آٹھ سالہ ذہنی معذور بچی سے مبینہ زیادتی، ملزم بچی کو چیز دلانے کے بہانے لے گیا اور زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، واقعہ پیش آیا ہے ماناوالا میں، جہاں پر آٹھ سالہ ذہنی معذور بچی ہے جس سے مبینہ زیادتی کی گئی۔ ملزم بچی کو چیز دلانے کے بہانے لے گیا اور زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ انتہائی افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ نہ زمین پھٹی ہے اور نہ ہی آسمان گرا ہے۔ ماناوالا میں آٹھ سالہ ذہنی معذور بچی سے مبینہ زیادتی کی گئی۔ ملزم بچی کو چیز دلانے کے بہانے لے گیا اور زیادتی کا نشانہ بھی بنا ڈالا۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ سیالکوٹ میں چور بے لگام ہو چکے ہیں۔ ایک بال ٹاؤن کے علاقے میں